يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تبارك وتعالى: يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. تمام قسم کی اچھی اور سچی تعریفیں اللہ وحدہ کے لیے لائق و زیبا ہیں، جس نے اس کائنات کو پیدا کیا، جو یہ کائنات کا خالق ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے، ہر چیز اسی کے حکم سے چلتی ہے، ہر چیز اسی کے حکم سے ختم ہوتی ہے. وہی ہے جس نے انسان کی ہدایت کے لیے آسمان سے پے در پے کتابوں کو نازل فرمایا اور نبیوں کو بھیجا تاکہ انسان کو بندوں کی عبادت سے اور شرک سے بچا کر ایک اللہ کی وحدانیت اور ایک اللہ کی راہ میں ایک اللہ کی عبادت کرنے والے بنائے. درود و سلام ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن پر اللہ رب العزت نے قرآن المجید کو نازل فرمایا. درود و سلام ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو اللہ رب العزت کے بھیجے کردہ انبیاء اور رسل میں سب سے آخری، سب سے چہیتے، سب سے محبوب بندے اور رسول. بھائیوں، آج کی اس جمعہ میں میں آپ لوگوں کے ساتھ
सामने इंसानी जिंदगी की सबसे अहम चीज जो इंसान को आखिरत में काम आने वाली है उसके ताल्लुक से चंद बातें आपके सामने रखना चाहता हूं। वो है तक्वा। इंसान की जिंदगी में अगर अल्लाह का डर ना हो, अगर इंसान की जिंदगी में तक्वा ना हो, तो इंसान की जिंदगी जिंदगी है, वो एक बेमाना जिंदगी गुजार रहा। अगर इंसान को जिंदगी में कामयाब होना है तो उसको तक्वे की राह को पकड़ना होगा। अल्लाह ताला फरमाता है इन्ना लिल्मुत्तकीना मफाज़ा, सिर्फ मुत्तकियों के लिए कामयाबी है, हदाइका व अनाबा, बागात और जन्नते सिर्फ मुत्तकियों के लिए है, वो कवाइबा अतराबा और किस्म किस्म की अच्छी हूरे सिर्फ मुत्तकियों के लिए अल्लाह ताला तैयार कर रखा है। अगर किसी के अंदर तक्वा नहीं तो उसके उसको ये तमाम चीजें कल क़यामत के दिन हासिल होने वाली नहीं। अल्लाह ताला अपनी किताब में खुले अल्फाज में इंसान को बयान बताता है या अय्युहन नास, ऐ लोगों, इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, लोगों सुन लो, मैंने तुम्हें एक मर्द और एक औरत से पैदा किया है, व जअलनाकुम शुउबन व क़बाइल लितअारफू, और लोगों तुमको मैंने कबीलों में तकसीम कर दिया और तुमको कबीले और शोबों के अंदर मैंने बांध दिया ताकि तुम एक दूसरे को आइडेंटिफाई कर सको। यही एक वजह है अल्लाह ताला खानदान कबीले बनाने की, यही एक वजह है। अगर कोई इंसान अपने फैमिली को, अपने खानदान को दूसरे खानदान से फौकियत महसूस करता है, अगर ये समझता है हम पठान हैं, हम बड़े हैं, हम शेख हैं, हम मालदार हैं, हम शेख हैं, हमारे हम बहुत नेक हैं, हम सैयद हैं, अल्लाह की रसूल की लीनियत से हम आते हैं, तो ये उसको कुछ काम आने वाला नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है ये फैमिली और ये शोबे मैंने सिर्फ इसीलिए पैदा किए ताकि तुम एक दूसरे को आइडेंटिफाई कर सको, जान सको, यही मकसद है। इसके अलावा और अगर कोई इंसान कामयाब होना चाहता है, कामरान होना चाहता है, अल्लाह के नजदीक अगर कोई महबूब है, मुअज्जज है, इज्जत वाला है, तो अल्लाह ताला इसी आयत में फरमाता है इन्नकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तुम्हें का सबसे महबूब, सबसे अजीज, सबसे चहीता अल्लाह के नजदीक वही शख्स है जो तुम में से सबसे ज्यादा अल्लाह से डरता हो, तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह का तक्वा इख्तियार करता हो। अगर तुम्हारे अंदर तक्वा नहीं, तुम्हारे अंदर अल्लाह ताला का डर नहीं, तो अल्लाह ताला तुम्हें चाहने वाला नहीं। इन्नल्लाह अलीमुन खबीर, अल्लाह ताला बंदे की हर हालत से बखूबी वाकिफ, बखूबी खबरदार है। भाइयों, तक्वा को डिफाइन करते हुए अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने फरमाया अयुता फला युसा, तक्वा वो है कि जो कोई चीज अल्लाह और उसके रसूल ने हमको कहा उसकी मुकम्मल इताअत हो और अल्लाह की और उसके रसूल की नाफरमानी ना हो। यह बुनियादी शर्त है तक्वा हासिल करने के लिए। दूसरी चीज इंसान को अगर मुत्तकी बनाती है तो वह युद्ध का फला युनसा, कि वो हमेशा वो शख्स, कोई भी बंदा या बंदी अल्लाह को हमेशा याद करता रहे, अल्लाह को भूले ना पाए। अगर अल्लाह ताला की याद से गाफिल हो जाता है, अल्लाह की याद को छोड़ देता है, भुला देता है, तो वो मुत्तकी कहलाने के काबिल नहीं। तीसरी चीज अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने फरमाया वअयुश्का फला युफर, कि जो कुछ भी अल्लाह ताला ने तुम्हें अता किया है उस पर शुक्रगुजारी करते रहो, ये तक्वे की अलामत है, और कभी नाशुक्री ना करो, क्योंकि अगर तुम नाशुक्री करोगे तो अल्लाह ताला का अज़ाब तुम्हें पकड़ लेगा। ये अब्दुल्लाह इब्ने मसूद का डेफिनेशन तक्वे का।
خلیفہ ثانی عمر بن الخطاب، وہ ایک مرتبہ ایک جلیل اور قدر صحابی عبید بن کعب، ان کو کاتب وحی کہا جاتا تھا، یعنی قرآن کا بہت زیادہ علم ان کے پاس تھا، تو عبید بن کعب کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک مرتبہ عبید بن کعب کو ایک مجلس میں پایا تو آپ نے پوچھا، اے عبید بن کعب، یہ میں عبید بن کعب کے علم کا مرتبہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبید بن کعب، کیا تم جانتے ہو اللہ کی کتاب کی سب سے بہترین آیت کون سی ہے؟ عبید بن کعب ہزاروں آیتوں کو سوچ کر آپ نے جواب دیا، اے اللہ کے رسول، میں سمجھتا ہوں میرے ناقص علم کے اعتبار سے سب سے بہترین آیت اللہ کے قرآن کی وہ آیت الکرسی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس جواب سے اتنا خوش ہوتے ہیں، آپ کی پیٹھ پر تھپکتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس کتاب کا علم عطا کرے۔ تو یہ ایک پائے کے ہی علم صحابی، اور حضرت عمر عبید بن کعب سے پوچھتے ہیں، اے عبید بن کعب، تم مجھے تقویٰ ڈیفائن کرو، تقویٰ کیا چیز ہے مجھے بتاؤ۔ اس کا مطلب ہر چیز یہ نہیں کہ خلیفہ ثانی عمر بن الخطاب کو تقویٰ کیا ہے معلوم ہے، نہیں، یہ بات ہر چیز نہیں۔ یہ دو علمی شخصیتوں کا مزاج بیان اس کی چیز سے واضح ہوتا ہے کہ ایک علمی شخص دوسرے علمی شخص سے کتنا ہو سکے اتنا علمی فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اسی کے چلتے عمر بن الخطاب عبید بن کعب سے پوچھتے ہیں، تقوی کو ڈیفائن کرو، تقوی کیا ہے؟ عبید بن کعب سوچ کر جواب دیتے ہیں، اے امیر المومنین، فرض کرو کوئی راستہ اگر تنگ ہے، چھوٹا راستہ ہے، جانے کے لیے جگہ نہیں ہے، اور اس راستے کے سیدھے جانے اور بائیں جانے، رائٹ سائڈ اور لیفٹ سائڈ، کانٹے دار جھاڑیاں، ایسے وقت پر تم اس راستے سے کیسے گزرو گے؟ امیر المومنین عمر بن الخطاب جواب دیتے ہیں، میں بہت ہی حفاظت کے ساتھ گزروں گا، میں یہ دیکھوں گا کہ میں نہ سیدھے جانب ڈائیورٹ ہو جاؤں یا لیفٹ جانب ڈائیورٹ ہو جاؤں، میں ہر چیز ایسا اپنے آپ کو بچاؤں گا، اپنے کپڑوں کو بچاؤں گا، اور بڑی ہی سوچ کر سمجھ کر اس راستے سے گزرنے کی کوشش کروں گا۔ تو عبید بن کعب فرماتے ہیں، تقویٰ اسی چیز کا نام ہے، یہ دو پہلو، دو کانٹے دار چیزیں جو تمہارے سامنے ہیں، یہ شیطان کے دو ہٹ کنڈے ہیں۔ علماء فرماتے ہیں، ایک جانب شیطان انسان کو شبہات کے ذریعے گمراہ کرتا ہے، اور دوسری جانب انسان کو شیطان شہوات کے ذریعے گمراہ کرتا ہے۔ شبہات دین کے اندر نئی نئی چیزیں ڈال کر، یہ کرے تو کیسا، وہ کرے تو کیسا، یہ کرے تو حلال کیا، وہ کرے تو حرام کیا، ایسی چیزوں کے اندر الجھا کر انسان کو شیطان تقوی کی راہ سے ہٹا کر گمراہ کر دیتا ہے، اور شبہات کے باب سے اگر انسان کو بچنا ہے تو اس کو علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ ایک دی علم جاننے والا شخص شبہات کے باب سے بچ سکتا ہے، شبہات کے ہتھیار سے بچ کر گزر سکتا ہے، اور اگر ایسا کوئی شخص بچ جائے تو شیطان اس کو شہوات کے ذریعے اس کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ شہوات یہ عورتوں کی شکل میں بھی آ سکتی ہے، مال و دولت کی خواہش کی شکل میں آ سکتی ہے، انسان کی جتنی نفسی خواہشات ہیں سب شہوات کے باب میں آ سکتی ہیں، اور شیطان انسان کو ان دو طریقوں سے گمراہ کرنے کی بہت کوشش کرتا ہے، اور ہمیشہ کامیاب اسی سے ہوتا ہے۔ تو اگر انسان کو اپنی زندگی تقوی والی بنانا ہے تو اس کو جائزہ لینا چاہیے کہ مجھے شبہات سے بھی بچنا ہے، اسی لیے علم کو حاصل کرنا ہے، اور شہوات سے بھی بچنا ہے، اسی لیے اپنے عمل کو درست کرنا ہے۔ اگر یہ دونوں چیزوں سے بچ جائے تو انسان کی زندگی فلاح و بہبودی والی اور تقوی والی بن سکتی ہے۔
نبی اکرم آپ صلی اللہ رب العزت فرماتا ہے لوگوں بہترین توشہ بہترین سامان آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ التَّقْوَى لوگوں اگر کوئی توشہ تم زندگی میں جمانا چاہتے ہو تو وہ آخرت کا توشہ جما لو آخرت کا توشہ اپنے لیے تیار کر لو یہی تمہارے لیے بہترین بہترین توشہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحابی ارباد بن ساریہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں وعدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظتا بلیغتا ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے بہترین خطبہ بیان کیا ظرفت منہ العیون وجلت منہ القلوب ایسا خطبہ جس سے ہمارے آنکھوں میں سے آنسو آ گئے اور ہمارے رونگٹے کھڑے ہو گئے فقلنا یا رسول اللہ ہم نے کہا اے اللہ کے رسول فإنها موعظة موجهٌ فأوصينا آج کا جو آپ کا خطبہ تھا بہترین تھا ایک چیز ہمیں آپ وصیت کیجئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اکرم الناس لوگوں اے بات بن ساریہ جانتے ہو تم میں سے سب سے بہتر شخص کون ہے اس بات نے فرمایا نہیں معلوم یا رسول اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افاکم جو تم میں سے سب سے زیادہ اپنے رب سے ڈرنے والا لوگوں تقوی کا ایک بڑا فائدہ آج اگر ہم اپنی زندگیوں میں تقویٰ پرہیزگاری لائیں گے تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں اللہ تعالیٰ متقیوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ارد گرد رکھے گا فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اول الناس بی المتقون من کانوا وحیث کانوا لوگوں کل قیامت کے دن مجھ سے قریب رہنے والے وہی لوگ ہوں گے جو تم میں سے تقوی اختیار کرنے والے لوگ جو تم میں سے متقی لوگ ہیں وہی لوگ میرے سے کل قریب ہوں گے ورنہ گنہگار لوگ میرے سے دور رہیں گے ہر شخص کی ہر بندے کی یہ خواہش ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپینینشپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرافقت انسان کو حاصل ہو جائے تو وہ حاصل کرنے کا سب سے آسان اور بہترین طریقہ ہے وہ انسان اپنی زندگی کے اندر تقوی کو لائے نبی اکرم اللہ تعالی لوگوں کو پریشانی کے وقت صبر کرنے کی تلقین کرتے ہوئے فرماتا ہے وَأَن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر تم صبر کرو گے اور اللہ کا تقوی اختیار کرو گے اللہ تعالیٰ یہ جو کافرین مشرکین جو ہتھ کنڈے تمہارے اگینسٹ استعمال کر رہے ہیں جو چالیں چل رہے ہیں کوئی چال ان کی کامیاب و کامران نہیں ہوگی بہت بڑے توحید کے بہت بڑے سکالر محمد ابن عبد الوہاب ان کے بارے میں آتا ہے ان کی توحید کی دعوت لے کر یہ اٹھے تھے تو پورا جزیرہ پورے تمام لوگ ان کے خلاف ہو گئے تو وہ ایک پناہ لینے کے لیے ایک بادشاہ کے پاس جاتے ہیں جس کا نام عثمان رہتا ہے تو اس وہ بادشاہ ان کو پناہ دیتا ہے ان کی حفاظت کرتا ہے تو اس ریجن کے اندر ایک اور بادشاہ تھا جو عثمان سے طاقتور اور عثمان سے زیادہ مضبوط مستحکم بادشاہ تھا وہ اپنے خاصد کو بھیجتا ہے عثمان کے پاس اور کہتا ہے تمہارے پاس جو توحید کی دعوت لے کر اٹھا ہے یہ شخص محمد بن عبد الوہاب اس کو میرے حوالے کر دو اور اگر تم میرا حکم نہیں مانو گے تم کو میں نیست و نابود کر دوں گا عثمان اپنے تخت کو اپنے منصب کو بچانے کے لیے یہ جانتے ہوئے کہ محمد بن عبد الوہاب کی دعوت حق کی دعوت ہے ایک اللہ کی دعوت
اور جب محمد بن عبد الوہاب اس قاصد کے ساتھ چلنا شروع کرتے ہیں جاتے ہیں, قاصد یہ سوچتا ہے کہ بادشاہ نے مجھے محمد بن عبد الوہاب کو یا تو زندہ لانے کے لیے کہا ہے یا مردہ لانے کے لیے کہا ہے, دونوں شکل میں مجھے انعام ضرور ملے گا, اسی لیے کیوں نہ میں ان کا سر قلم کر کے بادشاہ کے پاس جاؤں. تو محمد بن عبد الوہاب سے کہتا ہے تم سامنے چلو اور میں تمہارے پیچھے چلوں. اللہ کے ولی اور اللہ سے قریب جو لوگ رہتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ فراست عطا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر من نور اللہ, مومن کی فراست سے ڈرو کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. تو محمد بن عبد الوہاب سمجھ جاتے ہیں اس شخص کی نیت صاف نہیں ہے, یہ مجھے نقصان پہنچانے والا ہے. تو محمد بن عبد الوہاب کسی چیز کا سہارا نہیں لیتے, وہ اگر سہارا لیتے ہیں تو قرآن کی اس آیت کا سہارا لیتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ کسی بھی پرابلم میں وہ پھنس جائے اللہ تعالیٰ اس کو باہر نکالتا ہے. اور یہ آیت پڑھتے ہوئے پڑھتے چلے جا رہے ہیں پڑھتے چلے جا رہے ہیں اور وہ قاصد کئی مرتبہ تلوار پر ہاتھ ڈالتا ہے نکال کے ان کا سر قلم کرنے کے لیے, لیکن اس کے دل میں ایسی روپ ایسی وحشت پاری ہوتی ہے کہ وہ تلوار اس کے ہاتھ سے نکل نہیں پاتی. وہ قاصد خود کہتا ہے کہ محمد بن عبد الوہاب میں جان چکا ہوں کہ تم کس پائے کی انسان ہو اور تمہاری جو دعوت ہے وہ حق کی دعوت ہے, میں اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دیتا ہوں. چنانچہ بادشاہ کی طرف لے جانے کے بجائے محمد بن عبد الوہاب کو ایک سکون والی سیف جگہ پر لے کر چلے جاتا ہے. میرے بھائیوں یہ قرآنی آیتوں کا اور تقوی کو اپنی زندگی میں لانے کا سب سے بڑا فائدہ. اور اسی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, اللہ تعالیٰ اس کو پرابلم سے نکالتا ہی نہیں وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اللہ تعالیٰ متقی انسان کے لیے ایسی ایسی جگہ سے اس کو رزق عطا کرتا ہے جہاں سے بندہ گمان بھی نہیں کرتا. ہر انسان کا آج ٹینشن کیا ہے کہ مجھے کمانا ہے, مجھے اپنے بچوں کو پالنا ہے, فیملی کو دیکھنا ہے, گھر بنانا ہے, فلاں فلاں, ہر انسان آج رزق کی تلاش میں پریشان ہے. تو اس کے لیے یہی چیز سب سے آسان طریقہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اللہ تعالی انسان کو سورۃ طلاق, یہ جو تقوی کا تعلق عبادات سے زیادہ اگر انسان غور کرے گا تو عبادات سے زیادہ تقوی کا تعلق معاملات کے ساتھ ہے. جب بھی اللہ تعالیٰ طلاق کے تعلق سے آیت نازل کرتا ہے, جھوٹ یا سچ کے تعلق سے آیت نازل کرتا ہے, فریب کے تعلق سے آیت نازل کرتا ہے, ناپ تول میں کمی کے تعلق سے آیت نازل کرتا ہے, جب اللہ تعالیٰ مومنوں کو اللہ سے ڈرنے کی تلقین کرتا ہے. سورہ طلاق یعنی ڈیورس کے نام سے ایک مستقل سورت اللہ تعالیٰ نے نازل کر رکھی ہے, اور اس سورت کے اندر اللہ تعالیٰ مومنوں کو کئی سارے پرومیسز کرتا ہے. ایک پرومیس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو میں نے ابھی بیان کی, وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, یہ دوسری پرومیس. تیسری پرومیس اللہ تعالیٰ تیسرا وعدہ بندوں سے کرتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا بگڑا کام بنا دیتا ہے, اس کا مشکل کام کو آسان کر دیتا ہے, اس کی مشکلات کو اللہ تعالیٰ حل نکالتا ہے, سلوشن نکال کر اس کے سامنے پیش کرتا ہے. چوتھا فائدہ اس کا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, اللہ تعالیٰ گارنٹی دے رہا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا, جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہو اللہ تعالیٰ
سنگیات اس کے گناہوں کو چھان دیتا ہے, صاف کر دیتا ہے. وَيُعْظِمْنَهُ أَجْرًا, اور اس کے اجر کو عظیم بڑا بنا کر اس کے سامنے رکھ دیتا ہے. میرے بھائیوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْعَبْدَ تَقِيَ الْغَنِيَ الْخَفِي, اللہ تعالیٰ اس بندے سے محبت کرتا ہے جو بندہ بندہ بن کر زندگی گزارتا ہو, اور جس بندے کے اندر تقوی اور پرہیزگاری ہو دوسری چیز, تیسرا اس بندے کے اندر غنا یعنی بے نیازی ہو, جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہے اس سے خوش ہے, سیٹسفائیڈ ہے, لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا, یہ انسان متقی ہے. لوگ جانتے ہیں کہ یہ تقوی والا انسان ہے, کسی کے سامنے اپنی حاجت پیش کر دے تو کوئی بھی انسان اس کی حاجت کو رد نہیں کرے گا, اس کو عطا کرے گا, اس کی مدد کرے گا. لیکن یہ شخص اللہ کے سوا کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا. غنی الخفی, خفی سے مراد یہ وہ شخص ہے جو اپنے تقوی کا ڈھنڈورا نہیں پیٹتا, اپنی نمازوں کو سوشل میڈیا میں, اپنے طواف اور اپنے عمروں کو, اپنے حج کو, اپنے روزوں کو, اپنی افطاریوں کو, اور اپنے صدقات و خیرات کو سوشل میڈیا میں پاپولرائز نہیں کرتا. وہ کرتا ہے ہر کام صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرتا ہے, لوگوں کو دکھانا اس کا مقصود نہیں, اس کو صرف اس کے رب کو راضی کرنا مقصود ہے. وہ خفی یعنی کوئی بھی کام کرے اس کو چھپا کر کرنے کی کوشش کرتا ہے. میرے بھائیو, تقوی کا لفظ اتنا اہم ہے, اتنا اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ اس لفظ کو اور اس کے مشتقات کو قرآن نے 258 ٹائمز اللہ تعالیٰ نے اس کو مینشن کیا, اس کا ذکر 250 سے زائد مرتبہ اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ تقویٰ انسان کی زندگی میں کتنی اہمیت کا حامل ہے. دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھ کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. آلِ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ, لوگوں مشرق کی طرف منہ کرنے سے, مغرب کی طرف منہ کرنے سے تمہیں نیکی حاصل ہونے والی نہیں. وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ, نیکی تو تمہیں جب حاصل ہوگی تب تم اللہ پر ایمان لاؤ گے, وَالْيَوْمِ الْآخِرِ آخرت کے دن پر ایمان لاؤ گے, وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكُتُبِ وَالنَّبِيِّينَ, اور تم ملائکہ پر, اللہ کی کتابوں پر, اللہ کے رسولوں پر ایمان لاؤ گے, وَآتَى الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنِ السَّبِيلِ, اور تمہیں جو اللہ تعالیٰ نے مال دے رکھا ہے یہ مال کو تم اپنے رشتہ داروں میں خرچ کرو گے, غریبوں میں خرچ کرو گے, مسکینوں میں خرچ کرو گے, وابن السبیل, اور ایسے مسافر پر خرچ کرو گے جس جو بہت ہی تنگ دست اور جس کے پاس کوئی وسائل نہ ہو, والسائلین فی الرقاب, اور تم جنگ میں اللہ تعالیٰ اپنا مال غلام کو آزاد کرنے میں خرچ کرو گے, وإقام الصلاۃ, اور نماز کو قائم کرنے والوں بن جاؤ گے, وإیتاء الزکاۃ, زکات کو دینے والے بن جاؤ گے, والموفون بعہدہم اذا عاہدوا, اور اگر تمہارے ساتھ عہد و پیمان کوئی چیز تمہیں گروی رکھی گئی ہے تو وہ عہد و پیمان کو تم پورا کرو گے, والصائمین والبأساء والصابرین والبأس بالبأساء, اور تم صبر کرنے والے رہو گے مشکل کے وقت, والضراء, اور مشکلات کا سامنا تم اللہ کی یاد سے, اللہ کے تقوی سے حاصل کرو گے, حین البعث, اولئک الذین صدقوا, اتنی چیزیں مینشن کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہی لوگ سچے ہیں, اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون, یہی لوگ متقی. تو گویا یہ آیت کے اندر جتنی باتیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اگر انسان کو متقی بننا ہے تو ان تمام
چیزوں کی پابندی اس کو اپنی زندگی میں لانی کی ضرورت ہے. آخری بات بیان کر کے میں اپنی بات ختم کروں گا. اللہ تعالیٰ اسی صورت میں سورۃ آل عمران میں فرماتا ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ, لوگوں دوڑے چلے آؤ اللہ کی مغفرت کی طرف. وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, اور ایسی جنتوں کی طرف دوڑے چلے آؤ جس کی مسافت زمین تمام زمین کے برابر ہے, جس کی وسعت. وَالْأَرْضُ عِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, اور یہ جنتیں یہ مغفرت کا سامان صرف متقیوں کے لیے تیار کیا گیا. اللہ تعالیٰ متقیوں کے دو تین اوصاف بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے الذین ينفقون فی السراء والضراء, یہ وہ لوگ ہیں اللہ انہیں مان دیا اس میں سے بھی خرچ کرتے ہیں, اور اگر مان نہیں دیا تندرستی ہے اس میں سے بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. یہ ایک بار کی. پھر فرماتا ہے والکاظمین الغیظ, اور جب غصہ آتا ہے غصے کو پی لیتے بگڑتے نہیں. غصہ کرنے سے انسان کی آخرت برباد ہوتی ہے, اس کا تقویٰ خراب ہوتا ہے. اللہ سے ڈرنے والا شخص ہمیشہ نرمی کا معافی کا پہلو کو اختیار کرتا ہے. اللہ سے ڈرنے والا شخص کسی پر غضبناک نہیں ہوتا, وہ اپنے غصے پر قابو رکھتا ہے. والعافین عن الناس, صرف غصے کو پیتا نہیں, اگر لوگ اس کے ساتھ برا کرے تو وہ لوگوں کو معاف بھی کر دے, لوگوں کو معاف کر دیتا ہے. لوگ اس کے ساتھ سختی کرے, گالیاں دے, کچھ بھی کرے, یہ لوگوں کو معاف کرنے والا ہے. ایسا شخص تمہیں دکھ جائے تو سمجھ جاؤ اس کے اندر متقیوں کی یہ صفت ہے. واللہ یحب المحسنین, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ لوگ احسان کرنے والے ہیں, اور اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں سے خوش ہوتا ہے. اتنا ہی نہیں, آخری بات اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین اذا فعلوا فاحشة, ایسا شخص ایسا متقی شخص اگر زندگی میں کوئی فحش کام کر لے, کوئی گناہ بھی کر لے, وہ او ظلموا انفسهم, اپنے نفس پر ظلم کر بیٹھ جائے, ذکر اللہ فاستغفروا, اللہ جو اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا. متقی ہے, گناہ بھی ہو رہا ہے, گناہ ہونے کے بعد جب فوراً اللہ کی یاد آتی ہے فوراً توبہ کرتا ہے, اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں اس کو معاف بھی کروں گا. وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر اللہ تعالیٰ تمہارے گناہ کو معاف نہیں کرے گا تو کون معاف کرے گا, سوائے اللہ کے کوئی اور معاف کرنے والا نہیں. یعنی اگر کوئی شخص گناہ کرتا ہو اور اللہ کی طرف رجوع کرتا ہو سمجھ جاؤ اس کے اندر تقوی کی علامت ہے. وَعَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اور ایسا شخص کوئی بھی چیز اس سے غلط ثابت ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے. دعا ہے رب العزت سے اے اللہ ہمیں تقوی کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, ہمیں ہمارے دل میں صرف تیرا ڈر ڈال. اے اللہ دنیا کا مال کی محبت سب چیزوں کو نکال کر یا اللہ تیرے راستے پر ہمیں چلا. اے اللہ جب تک زندہ رکھ دین اور ایمان پر زندہ رکھ, اور اے اللہ جب بھی موت آئے کلمے والی لا الہ الا اللہ والی موت نصیب فرما. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. خطبے کے اختتام پر میں آپ لوگوں کے سامنے ایک چھوٹی سی اپیل رکھتا ہوں. گبل لاہور سے چند سفیر آئے ہیں.